سکھ مل رہا دیوانے ری ہے آج
خبر یہ سنا حضور آ گئے
کے توسط سے ان کو دل کے فردوس میں اعلیٰ عرفہ مقام عطا فرمائے. بات کی تبدیل نہیں کروں گا. احسان صاحب جیسا کہ آپ تمام آبا کو معلوم ہے کہ ہم اپنے والدین کے لیے دعا کرتے ہیں, ان کے لیے دعا کا بندوبست کرتے ہیں, قرآن خوانی کرتے ہیں, یا اپنے رشتے داروں کو غریبوں مساکین جو مہمان ہوتے ہیں ہم ان کو کھانا کھلاتے ہیں. سمیع محترم یہ جو احسان صاحب ہے اس سے پہلے یہ آپ کو سمجھ ہونا چاہیے کہ یہ اہل سنت و جماعت کا یہ پختہ عقیدہ ہے کہ ایک کے عمل سے دوسرے کو فائدہ پہنچتا ہے, ایک کی کوشش سے دوسرے کو نفع پہنچتا ہے, ایک کی دعا سے دوسرے کی مغفرت ہوتی ہے, اور ایک ہی قرآن خوانی کرنے کی وجہ سے دوسرے کے درجات میں بلندی ہوتی ہے. اور دنیا کے اندر اگر دیکھا جائے تو بے شمار انسان کے رشتے ہیں. انسان کا بھائی کے ساتھ رشتہ ہے, بہن کا بھائی کے ساتھ رشتہ ہے, چچا کا بھتیجے کے ساتھ رشتہ ہے, ماموں کا بھانے کے ساتھ رشتہ ہے, دادا کا پوتے کے ساتھ رشتہ ہے, نانے کا نواسے کے ساتھ رشتہ ہے. دنیا کے سارے رشتے ایک طرف سے سب سے جو قریبی اور خونی رشتہ ہے وہ اولاد اور والدین کا رشتہ, وہ باپ اور بیٹے کا سب سے قریبی اور خونی رشتہ ہے. کیوں؟ کیونکہ والدین کو اپنی اولاد سے سب سے بڑھ کر وفا ہوتی ہے, والدین کو سب سے بڑھ کر اپنے بچے پیارے ہوتے ہیں, اور بچوں کو دنیا کے اندر سب سے زیادہ سننے والے تھے, ان کے اندر بیٹھنے والے تھے, والدین کے مقام و مرتبے کو اور قرآن کا ان کے نزول ہو رہا تھا, قرآن کو سمجھ رہے تھے. صحابہ کرام نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارا جنت کا, یہ بات تو بتا ہے کہ والدین ہمارے لیے جنت کا باعث ہے. جو بندہ والدین کی اطاعت کرے گا, والدین کی فرما برداری کرے گا, والدین کا حکم مانے گا, والدین کا کہا مانے گا, اس کے برعکس جو بندہ اپنے والدین کی نافرمانی کرے گا, کسی ایک کی گستاخی کرے گا, کسی ایک کی بھی نافرمانی کرے گا, اس کی خدمت نہیں کرے گا, اس کا حکم نہیں مانے گا, اس کی حکم عدولی کرے گا. اللہ کے پیارے حضرت نے فرمایا عمار نار کا والدین تمہارے لیے جہنم. جو بندے اپنے والدین کا کہا مانیں گے اللہ رب العزت ان بندوں کو جنت عطا کرے گا, جو نافرمانی کریں گے وہ جنت کے اندر جائیں گے. جو وہ اپنے والد کو ناراض کرتا ہے, یہاں اللہ رب العزت نے اپنی رضا کے اندر والد کی رضا کو کیوں شامل کیا؟ تو محدثین کرام حدیث کی تشریح کرنے والے علماء کرام بیان فرماتے ہیں کہ باپ کو اللہ رب العزت نے دنیا کے اندر بڑا مقام و مرتبہ دیا ہے. اللہ رب العزت تو بندوں کو پیدا کرنے والا ہے, ساری کائنات کا خالق و مالک ہے, مگر اولاد کا جو دنیا کے اندر آنے کا سبب بن رہے ہیں وہ اس کا والد ہوتا ہے. اس والد کی رضا کو اللہ رب العزت نے اپنی رضا قرار دیا, والد کی نافرمانی کو اللہ رب العزت نے اپنی نافرمانی قرار دی. اور حدیث شریف کے اندر آتا ہے کہ ایک صحابی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اناد کی برگاہ کے اندر گیا, عرض کرنے لگا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کوئی ایسا عمل بتائیں دل کے اندر خواہش ہے کہ مروں تو ایک قبر, ایک قدم میرا قبر کے اندر ہو اور دوسرا قبر میرا قدم جنت کے اندر ہو, مگر عمال کوئی آسان سا بتا دیں, عمل کوئی ایسا آسان بتا دیں کہ جس کے کرنے کی وجہ سے جب میں مروں ایک میرا قدم, ایک میرا پاؤں قبر کے اندر ہو, میرا دوسرا قدم, میرا دوسرا پاؤں جنت کے اندر ہو. حضور صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کے درمیان بیٹھے ہوئے تھے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بائیں قدم لکیر کھینچی, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بائیں قدم لکیر کھینچی, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ تیرا والد ہے اور یہ تیری والدہ ہے. یہ میں اکثر کہا کرتا ہوں کہ حضور نے صرف اس وقت کے صحابہ کرام کے لیے, یہ اپنے جو اس وقت کے موجود لوگ تھے ان کی تربیت نہیں فرمائی,
ہماری بھی تربیت فرمائی، ہمارے بعد آنے والی تمام امت مسلمہ کی تربیت فرمائی۔ حضور نے صرف اس وقت کے موجود صحابہ کرام کو یہ عمل نہیں بتایا، بلکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے انعام نے ہمیں بھی یہ سکھایا۔
نظر آوے